वालेकुम, कैसे हैं आप सब लोग। मैं हूँ जवेरिया सिद्दीक और उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग बिल्कुल खैरियत से होंगे, अपना ख्याल कर रहे होंगे। और बहुत शुक्रिया आपका कि आपका बहुत फ़ीडबैक आता है मेरे आर्टिकल्स पे, और आपको ये पता है कि मेरा ज़्यादा वक्त जो है वो ट्विटर और आर्टिकल पे सर्व होता है। फेसबुक और यूट्यूब के लिए कम टाइम निकलता है, लेकिन फिर भी मेरी कोशिश होती है कि बातचीत की जाए और ज़रूर जो है वो अहम टॉपिक के ऊपर हम लोग बात करें और अहम मौज़ूआत को जो है वो ज़ेर बहस लाया जाए। तो आज भी हम जो है एक बहुत ही अहम टॉपिक को डिस्कस करेंगे, और वो है हमारी मुसल्लह अफ़वाज के ही हवाले से हम बात करेंगे। कुछ पाकिस्तान बहरिया के हवाले से पाक बहरिया जो है अपनी अमन मशकों का आगाज़ करने जा रहा है, और ये जो मशक़ें हैं इसका आगाज़ जो है वो फरवरी में होता है। और इन अमन मशकों की बहुत अहमियत है, क्योंकि इन अमन मशकों में 45 से ज़्यादा जो है वो ममालिक हिस्सा लेते हैं। और इसी हवाले से मैंने काफ़ी जो है मटीरियल पढ़ा, आर्टिकल्स भी पढ़े, और मैं अली इरफान साहब का आर्टिकल पढ़ रही थी, इसके साथ हमीदा यूसुफजई का भी आर्टिकल पढ़ रही थी, और डिफरेंट इन्फॉर्मेशन जो है इस हवाले से गैदर कर रही थी, और देख रही थी कि इन मशकों की जो है वो क्या अहमियत है, और पाकिस्तान की जो बहरिया है वो अपना क्या कलीदी जो रोल है वो प्ले कर रही है इस हवाले से। तो आपको ये जान के बहुत हैरत होगी कि जो पाकिस्तान की बहरिया है वो ना सिर्फ पाकिस्तान बल्कि जो आलमी जो समंदर हैं और जो आलमी पानी है इनकी सिक्योरिटी के लिए भी बहुत जो है अपनी अहम खिदमात अंजाम दे रही है। और पाकिस्तान की कोशिश होती है कि ख़ित्ते का अमन कायम रहे और दुनिया का अमन कायम रहे, और जो अमन मशक़ें हैं वो भी इसी हवाले से जो है वो काविश हैं। मैं आपको कुछ बताती चलूँ, मैंने कुछ यहाँ पर पॉइंट्स भी साथ में लिखे हुए हैं आप सब के लिए, कि सबसे ज़्यादा जो इन मशकों का जो अहम रोल है वो जो है बहरी कज़ाक जो आप देखते हैं पायरेट्स हैं, इनके ख़िलाफ़ जो है ऑपरेशंस में तेज़ी और जिद्दत लाना है। मतलब ज़माना कदीम से ये हम देखते हैं कि एक तरीका चल रहा होता है कि ह्यूमन स्मगलिंग भी इस तरीके से होती है, दूसरी स्मगलिंग भी इस तरीके से होती है, मनी लॉन्ड्रिंग, चोरी चकारी, इसके अलावा अगवा करना और दीगर जो जराइम हैं वो समंदरी रास्ते के ज़रिए से भी होते हैं। तो अगर तमाम मुल्कों के दरमियान इत्तफ़ाक़ होगा और तमाम मुल्क जो है वो मिल के जो है मुख्तलिफ़ पैक्ट्स के तहत जो है वो मशक़ें करते रहेंगे और उनके आपस में मुआहदे हुए हुए होंगे, तो फिर ये एक बेहतरीन अमल होगा कि सब लोग अगर मिल के जो हैं वो पानियों की जो हदूद हैं और पानियों की हिफाजत करेंगे, तो जो ये बहरी कज़ाक हैं और इसके हवाले से जो हैं जो पायरेट्स हैं वो अपनी उस तरीके से जो है कार्रवाइयाँ नहीं कर सकेंगे, और पानियों की उस तरह से हिफाजत जो है वो तमाम लोग मिल के कर सकेंगे, और इस तरह के जराइम पे है जो काबू पाया जा सकेगा। आपको याद होगा एक नन्हे बच्चे की तस्वीर आई थी एलान कुर्दी की, तो पूरी दुनिया जो है वो गम में डूब गई थी कि उसकी जो लाश थी वो आपको पता है कि तुर्की के साहिल से मिली थी, और वो भी जो है वो इसी चीज़ का शिकार हुआ था कि जो इंसानी स्मगलर होते हैं वो झूठे ख्वाब दिखाकर जो है वो चाहे महाजरीन हो या लोगों को इस तरह से सरहद पार कराने की कोशिश करते हैं, और फिर बीच पानियों में उनको छोड़ जाते हैं जहाँ पर उनकी मौत हो जाती है। तो ऐसे लोगों से भी बचाने के लिए ये मशक़ें बहुत ज़्यादा कारआमद हैं कि इंसानी स्मगलर्स हो जाएं या कज़ाक हो जाएं, इनसे किस तरीके से जो है वो लोगों को बचाना है, और पानियों में जो है किस तरह से लोगों की हिफाजत करनी है और किस तरह से जराइम का ख़ात्मा करना है। इसके साथ साथ जो है जंगी हरबों और महारतों को जानना भी बहुत ज़रूरी है, क्योंकि जंग किसी भी मुल्क पे मुसल्लत हो सकती है। अभी हमने देखा कि इवन कोरोना के दौरान जो है हमारे ब्रदर इस्लामी मुल्क अज़रबैजान के ऊपर जो है वो जंग मुसल्लत हो गई, और उन्होंने जो है वो इस पे बहुत ज़्यादा वो जीते भी और विक्टोरियस जो है वो साबित हुए, और हमने ये देखा कि वो लोग जो हैं बहुत ज़्यादा उन्होंने इसमें कामयाबी हासिल की। तो इसलिए चाहे ज़माना अमन हो या ज़माना जंग हो, अपने घोड़े तैयार रखने चाहिए, ये तो हमारा मज़हब भी कहता है। और जो पसीना जो है वो ज़माने अमन में बहाया जाता है वो फिर ज़माने जंग में जो है वो काम आता है। तो ये तो बड़ा मशहूर मुहावरा है। तो इस तरह की जो मशक़ें हैं इसमें जो टेक्निक्स यूज़ होती हैं फिर वो ज़माने जंग में जो है वो काम आती हैं। अब इसके साथ साथ जो है तमाम जो मुल्क जब यहाँ पर आएंगे तो ऑफ़ कोर्स वो जो हमारा मुआशी हब है गवादर, उसको भी देखेंगे, क्योंकि ज़ाहिर सी बात है सी पैक जो है वो एक बहुत बड़ा मंसूबा है, और गवादर जो है वो इंशाल्लाह दुनिया की बड़ी पोर्ट्स में से एक पोर्ट होगी। तो ऑफ़ कोर्स जो 45 ममालिक के दस्ते शिरकत करेंगे, तो ज़ाहिर सी बात है वो इस जगह की इंपॉर्टेंस को भी जानेंगे, और उनकी कोशिश होगी कि देखा जाए कि यहाँ पर भी किस तरह से एक्टिविटी
सिक्योरिटी हो रही है معاشی طور پر بھی, اور اس کی آگے چل کے دفاعی طور پر بھی کیا اہمیت ہوگی. جی, ہم امن مشقوں کی بات کر رہے ہیں, اور ہم یہ بات کر رہے ہیں کہ امن مشقوں میں جو ہے وہ 45 ممالک جو ہیں وہ اپنی شرکت کر رہے ہیں اس بار. اور کرونا کے باوجود ہماری جو مسلح افواج ہیں, ہمارے فوجی ہیں, ہمارے جو بحریہ کے جو ہمارے اہلکار ہیں, ان کے حوصلے بلند ہیں کہ وہ جو ملک کی حفاظت ہے اور ہمارے جو پانیوں کی حفاظت ہے اس کو جو ہے وہ کریں گے اور مکمل کریں گے ایکسرسائز کو. جس طرح ہماری شاہین 9 جو ہے وہ مکمل ہوئی 2020 میں. چین اور ہمارے جو ہیں پاک فضائیہ کے شاہینوں نے اسے مکمل کیا, اور اب اس کا انعقاد اس سال چین میں ہوگا. اسی طریقے سے اب جو ہے پاک فضائیہ اپنی امن مشقیں کر رہی ہے, جس میں 45 جو ہے وہ ممالک شریک ہو رہے ہیں. اور یہ بہت امپورٹنٹ ہے, کراچی میں ان کا آغاز ہوتا ہے اور یہاں پر تمام ممالک کا ملنا یہ ہے بہت امپورٹنٹ اس لیے ہوتا ہے کہ جو تمام جو سمندری حدود ہیں ان کو محفوظ بنایا جائے. اور آپ کو پتہ ہے کہ جو بحریہ ہے وہ ملٹی ڈائمینشنل ہے, وہ خشکی پہ بھی کام کرتی ہے, وہ آپ کو پتہ ہے کہ وہ اس کے علاوہ پانی میں بھی کام کرتی ہے, زیر آب بھی کام کرتی ہے, فضا میں بھی کام کرتی ہے. تو ان کا بہت زیادہ امپورٹنٹ رول ہے. تو اسی طرح سے ٹریننگ ہوگی, اسی طرح سے کام ہوگا. حالانکہ بھارت نے ہمیں اکیلا کرنے کی بہت کوشش کی, چاہے ممبئی اٹیک ہو, چاہے پٹھان کوٹ ہو, چاہے پلوامہ ہو. لیکن آپ یہ دیکھیں کہ ہماری ملٹری اسٹریٹجی ہو یا ہماری پولیٹیکل جو قیادت ہو, ہم اکیلے نہیں ہوئے. اور ہمارے ساتھ جو ہیں ہمارے ساتھ بہت سے ممالک کھڑے ہیں. اور اس وقت ہمارے ملک میں پھر ایک کامیاب جو ہے مشقوں کا انعقاد ہونے والا ہے, جس سے جو ہے تمام دنیا اپنے پانیوں کی حفاظت کے لیے کام کرے گی. اور آپ لوگوں کو اس چیز کا یہ دیکھنا چاہیے کہ یہ پہلے بھی جو ہے 2007 سے مشقیں ہو رہی ہیں اور ان کا بڑی کامیابی سے انعقاد ہو رہا ہے. اور اس دفعہ بھی یہ ہوگا. یہ جو فورسز ہیں, یہ جو اور جرائم ہوتے ہیں سمندر میں, ان کا خاتمہ کرنے کے لیے اولین فورس مانی جاتی ہیں. اور یہی ٹریننگ ان کو اس سال بھی کروائی جائے گی. اور اس میں بہت سے مبصر بھی شریک ہوں گے اور وہ ان کو دیکھیں گے. اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے جدید ٹیکنالوجی کا استعمال کرتے ہوئے جو ہے اس بار جو ہے یہ مشقیں ہوں گی. اور ان مشقوں میں بہت سے جہاز, بحری بیڑے, آبدوز اور ڈفرینٹ جو ہیں جو فلیٹس میں جہاز ہوتے ہیں وہ بھی حصہ لیں گے. اب اگر آپ کو میں کچھ اس کی ہسٹری کے بارے میں بتاؤں تو یہ بہت امپورٹنٹ ہے. اور 2007 سے جو ہے اس کا سلسلہ جاری ہے. اس کے حوالے سے میں نے فہمیدہ یوسف زئی ہیں ان کا اور عرفان علی کے بہت امپورٹنٹ آرٹیکل پڑھے تھے. کچھ جو شکیں ہیں اس میں سے بھی میں اس میں سے شامل کروں گی. اور یہ بہت زیادہ جو ہے امپورٹنٹ اس لیے ہیں کیونکہ اس سے جو ہے ہم اپنے پانیوں کی حفاظت کرتے ہیں. کیونکہ اگر آپ ایک چیز دیکھیں تو وہ بہت امپورٹنٹ ہے کہ ہمارا بھی اب جو ہے آپ کو پتہ ہے کہ گوادر بہت امپورٹنٹ پورٹ ہے ہمارا. اور آگے چل کے جو ہے تمام ایسے ممالک جن کے پاس گرم پانیوں کے ساحل نہیں ہیں, ان کی یہی کوشش ہوگی کہ وہ ہمارے اس پورٹ کو استعمال کریں. ہماری معاشی سرگرمیوں اور تجارتی سرگرمیوں کا یہ ہب بنے گا. اور اس کے ساتھ ساتھ سیاحتی سرگرمیاں بھی انشاءاللہ یہاں عروج پر ہوں گی. تو ان کی یہ کوشش ہوگی کہ وہ یہاں پر آئیں. تو ڈیفینیٹلی ایسی جتنی سرگرمیاں ہوں گی تو ان کی بھی یہ کوشش ہوگی کہ وہ اس جگہ کو بھی وزٹ کریں اور یہاں پر بھی جو ہے وہ ایکٹیویٹیز کا آغاز ہو. تو ایک تو یہ اس طرح سے بھی بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے. دوسرا, جو بحری قزاق جو جرائم کرتے ہیں, جو منی لانڈرنگ ہوتی ہے, جو اسمگلنگ ہوتی ہے, ہیومن ٹریفکنگ ہوتی ہے, اس کے علاوہ اور جو جرائم دہشت گردی جو پانیوں کے ذریعے سے ہونے کی کوشش ہوتی ہے, اس پہ قابو پانے کے لیے اس میں جو ہے ٹریننگ دی جاتی ہے اور اسٹریٹجی بنائی جاتی ہے. اور یہاں پر جدید ٹریننگ دی جاتی ہے کہ جتنی ہم جو حکمت عملی یہاں پر ٹریننگ کرتے ہیں پھر وہ زمانہ جنگ میں یا ایسے حالات میں کام آتی ہے کہ جب جرائم ہو رہے ہوتے ہیں. اب اگر ہم اس کی امپورٹنٹ بات کریں تو آپ یہ بھی دیکھیں کہ کتنی تجارت ہوتی ہے. اس تجارت کے دوران بھی ان قافلوں کو اور چیزوں کو لوٹنے کی کوشش کی جاتی ہے. تو اس سے بھی بچنے کے لیے جو ہے بہت ضروری ہے کہ اسٹریٹجی بنی ہوئی ہو کہ کس طریقے سے ان لوگوں کو بھی سیفٹی سیکیورٹی دینی ہے جن کی ٹریولنگ اور جن کی ساری جو تجارت کا ذریعہ جو ہے وہ پانی ہے. تو یہ جو اب امن مشقیں ہیں, یہ آبی شاہراہوں کی حفاظت, بحری قزاقوں سے تاجروں اور مسافروں کو بچانے کے لیے اور دہشت گردوں کی کارروائیوں کو ختم کرنے کے لیے جو ہے بہت زیادہ امپورٹنٹ. اس بار جو اس کا سب سے امپورٹنٹ جو وہ ہے آسپیکٹ اب یہ ہے کہ اس میں روس بھی شرکت کر رہا ہے اور بھارت اس چیز سے کافی ناخوش ہے. لیکن یہ مشقیں بہت اہم ہیں پانیوں کی حفاظت کے لیے, مسافروں کی حفاظت کے لیے, تجارتی قافلوں کی حفاظت کے لیے, جو سرحدی حدود ہیں ممالک کی ان کی حفاظت کے لیے, انسانی اسمگلرز سے لوگوں کو بچانے کے لیے. اگر آپ کو یاد ہو کہ ایسے بہت سے واقعات ہوئے کہ میانمار کے جو لوگ تھے, برما کے جو مسلمان تھے, وہ بیچارے جو ہیں سمندر برد ہو گئے. بچے جو ہیں شامی
بہت سے سمندر برد ہو گئے جن کے پیچھے انسانی اسمگلرز کا ہاتھ تھا. پھر لوگ یورپ جاتے ہوئے روزگار کی تلاش میں جو ہیں وہ مر جاتے ہیں, کنٹینرز میں ان کے دم گھٹ جاتے ہیں, یا وہ لانچ الٹ جاتی ہے, بیچارے جو ہے تیرنا نہیں آتا ہوتا, سمندر میں ان کی ہلاکتیں ہو جاتی ہیں. تو ان سب چیزوں سے بچانے کے لیے جو ہے یہ ٹریننگز ہوتی ہیں کہ لوگ جو ہیں وہ کسی بھی ایسے جرائم کا شکار نہ ہو جو کہ سمندر میں ہوتے ہیں. اور اس کے ساتھ ساتھ جو دہشت گردی سمندر کے ذریعے سے ہو سکتی ہے, منی لانڈرنگ ہو سکتی ہے, یا جو بحری قزاق لوگوں کو نقصان پہنچا سکتے ہیں, یہ ایکسرسائز اس کے لیے بہت اہم ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ اپنے پانیوں کے دفاع کے لیے بھی, جہاں دشمن ہمسایوں میں ہی رہتے ہوں وہاں پر ایسی مشقوں کی بہت اہمیت ہے. اور اس میں روس جیسے ملک کی شرکت بہت خوش آئند ہے. ان تمام لوگوں کو میں بہت مبارکباد دوں گی جن لوگوں نے ان مشقوں کا آغاز کیا اور کامیابی سے اس کو لے کے چل رہے ہیں. ان تمام لوگوں کے لیے بہت ساری دعائیں جو کرونا میں کے ہونے کے باوجود بھی اس کام کو انجام دیں گے, اور ان کی کامیابی کے لیے ہم سب دعا گو ہیں. انشاءاللہ 45 ممالک کے ساتھ یہ مشق بھی بہت کامیابی سے جو ہے وہ سر انجام پائے گی, کیونکہ آپ سب کے ساتھ جو ہے وہ قوم کی دعائیں ہیں. جویرہ صدیق کو آپ اجازت دیجیے, اور انشاءاللہ جب یہ مشقیں کمپلیٹ ہوں گی تو میں ضرور اس پر آرٹیکل بھی تفصیلی لکھوں گی. مجھے اجازت دیجیے, اللہ حافظ.